Assalamu alaikum friends. My name is Faizan Ali. Today I'm going to explain Turkish drama Bir Gece Mesele episode 2. तो let's start the video. किस्त के आगाज में जान फिजा माहिर को शहर के चीफ मिनिस्टर के हमरा अपनी शादी की तकरीब में देखकर अभी हैरत में मुब्तला होती ही है कि इतने में उसे अपने घर की मुलाजमा की बेटी की सूरत में अपनी सहेली सारा, जो अपनी माँ और भाई के साथ कुर्सात कलिमजी के घर में ही रहती होती है, उसके बाहर जाकर जान फिजा की शादी के फंक्शन में अचानक एंट्री मारने वाले माहिर के बारे में मालूमात इकट्ठी करके वापस लौटने पर जब सारा से माहिर के नाम और उसके रियासती ओहदे का पता चलता है तो उसके उदास चेहरे पे राहत आ जाती है और वो अपनी ख्वाबी झलकियों में दिखने वाले चांद तारे को माहिर के रियासती सतह के मनसब से जोड़ने के साथ माहिर से उसकी यके बाद दीगरे होने वाली इत्तफाकिया मुलाकातों के पीछे छुपे कुदरत के इशारे को समझते हुए अपनी दादी की हिमायत पर घर से भाग के उसी गार में चली जाती है जहां उसकी माहिर से पहली मुलाकात हुई थी। यहां पहुंचते ही वो फौरी तौर पर मैसेज पे माहिर, जिसने गुज़श्ता एपिसोड में जान फिजा को किसी मुसीबत या जरूरत की सूरत में खुद से राब्ता करने की ताकीद करते हुए उसे अपना नंबर दिया था और जो हाल की घड़ी में चीफ कमिश्नर रशीद को इत्माद में लेकर अपने पिता के कातिल यानी कुर्सात कलिमजी को कानून के शिकंजे में लाने की कदोकाविश में उसकी किसी मुमकिना कार्रवाई को नाकाम बनाने की ठानते हुए उसकी बेटी जान फिजा की शादी अटेंड करने के लिए उसके घर आने के बावजूद भी जान फिजा को देखने से कासिर रहा होता है, उससे अपना तारुफ करवा के उसे भी इधर बुलवा लेती है। जिधर जान फिजा माहिर को उसके नाम से पुकारने के साथ ही पिछली किस्त में उसका खुद से शादी करने वाला दावा याद करवाकर उसे खुद से शादी की फरमाइश कर देती है। अपनी महबूबा के मुंह से अपना नाम सुनने और उसकी खुद से शादी करने की आरज़ू जानने पर माहिर का दिल खुशी से शाद हो जाता है और वो इसी मसरत से सरशार होकर अपनी जेब में मौजूद अपनी और जान फिजा की दूसरी मुलाकात में अपने हाथ लगने वाली अंगूठी, जो माहिर ने जान फिजा का बोसा लेने के रद्द अमल में जान फिजा से चमाट खाने के परिणाम स्वरूप जान फिजा का नाम जानने की जिद में अपने पास ही रख ली थी, उसे निकालकर जान फिजा को पहनाने वाला ही होता है कि इतने में जान फिजा माहिर को अपनी हकीकत से रोशनास करवाते हुए उसे यह बता देती है कि वो जान फिजा नामी कुर्सात कलिमजी की वही बेटी है जिसकी शादी में शिरकत करने की खातिर वो कुर्सात कलिमजी के मेंशन आया था। जान फिजा से उसका कुर्सात कलिमजी की बेटी होने का हवाला सुनते ही माहिर को ऐसा जोरदार धचका लगता है कि उसके चेहरे का रंग ही उड़ जाता है और वो जान फिजा की अंगूठी को वापस अपनी मुट्ठी में दबाने के बाद जान फिजा से चंद लम्हों का वक्त लेके परेशानी में गार से बाहर आ जाता है, क्योंकि जान फिजा से अचानक उसका फैमिली बैकग्राउंड पता चलने की वजह से उसके दिलो दिमाग में शदीद किस्म की जंग छिड़ पड़ती है। उसे समझ ही नहीं आ रही होती कि अब मौजूदा सूरत हाल में उसे क्या करना चाहिए। उसका दिल अपनी मोहब्बत के साथ का तकाजा कर रहा होता है, जबकि उसका दिमाग उसे अपने मरहूम बाप के कत्ल का बदला लेने पे आमादा कर रहा होता है। माहिर अभी अपने दिलो दिमाग के दरमियान जारी सर्द जंग से नबर्द आजमा ही होता है कि इसी दौरान जान फिजा भी माहिर के पीछे गार के बाहर आ जाती है और माहिर का बदला हुआ रवैया देखकर मायूस कुन अंदाज में यहां से जाने लगती है। अपनी प्रेमिका को खुद से दूर जाता देख के माहिर पहले पहल तो अपने दिल की आवाज सुनते हुए जान फिजा को रोक लेता है और घर से भागकर आने वाली जान फिजा की शादी में शरीक होने के इरादे से कुर्सात कलिमजी के घर में मौजूद चीफ कमिश्नर रशीद को भी कुर्सात की जुबानी ऐन ब्याह वाले दिन जान फिजा की घर से गायब होने वाली बात मालूम होने पर, चूंकि रशीद अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए शहर भर में जान फिजा को तलाश करवाने की खामोश मुहिम शुरू करवा चुका होता है, जिसको मद्देनजर रखकर माहिर बतौर एक कमिश्नर जान फिजा को अपनी कार में छुपा के इलाके से बाहर निकालने के बाद जान फिजा के मशवरे पर उसे शहर से दूर वीराने में वाक़या इस घर में ले जाता है, जहां रात गुजारने के दौरान भी माहिर के दिलो दिमाग पे तारी एक कशमकश की कैफियत जारी रहती है। होता कुछ यूं है कि जब माहिर एक मौका पर जान फिजा से उसकी और अपनी पहली मुलाकात में अनोखे अंदाज में किए जाने वाले उसके इन मखसूस अफाल पर सवाल उठाता है तो जान फिजा माहिर को रात के समय अपने अकेले गार में आने के पसे पर्दा हकाइक का माजरा सुनाते हुए उसे अपनी दादी की जुबानी पता चले अपने पिता के किसी के नाहक खून से हाथ रंगने वाले पाप का इंदिया देने के साथ साथ माहिर को ऐन अपनी पैदाइश के दिन अपने वालिद की करनी की सजा भुगतने वाला अपनी मां की मौत का रंज बयान करते हुए उस पर यह अयां कर देती है कि वो गार में अपने बाप के गुनाहों से इजहार लाताल्लुकी करने
اور اپنے مستقبل کو اس کے کیے کے شر سے بچانے کی دعا مانگنے گئی تھی۔ جان فضا کا صاف گوئی پر مبنی انکشافات سے بھرپور یہ طویل مکالمہ ماہر کے دل میں موجود اس کے پتا کے قتل کا صدمہ ہرا کر دیتا ہے، جس پر وہ پل بھر کے لیے جان فضا میں اپنی دلچسپی کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اس کے ساتھ اپنے باپ کے ہتھیارے کی بیٹی کے طور پہ پیش آتے ہوئے غصے میں آ کر اسے اپنی اس عارضی قیامگاہ سے نکال باہر کرتا ہے، لیکن اگلے ہی لمحے اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے اسے واپس لے بھی آتا ہے، یہاں تک کہ کچھ وقفے سے منظر پر آئے ایک دوسرے سین میں اپنے پہلو میں سوئی ہوئی جان فضا کو پیار بھرے انداز میں تکتے ہوئے اسے اس کی یہ انگوٹھی بھی پہنا دیتا ہے، مگر پھر صبح ہوتے ہی اپنے دماغ کی باپ کے قتل کو فراموش نہ کرنے والی پکار اس کی سماعتوں پر اتنی غالب آ جاتی ہے کہ ماہر دل کی صدا کو پسے پشت ڈال کے جان فضا کو کار میں گیسولین بھروانے کے بہانے سے اس قریبی گیس اسٹیشن پہ لانے پر کرسات کو بذریعہ میسج جان فضا کا پتہ بتا کے یہاں سے ڈس اپیئر ہونے کے نتیجے میں جان فضا کو دوبارہ کرسات کے ہاتھ لگوانے کے بعد چیف کمشنر رشید، جو کرسات کی اپنی عزت کو بچانے کی تمنا میں جان فضا کی گھر سے فرار ہونے والی حرکت کو اغوا کاری کے واقعہ کا رنگ دینے والی سوچ کی حمایت کرنے والے کرسات کے ہونے والے داماد یعنی جان فضا کے خاوند بننے کے دعوے دار سلیم کا پچھلی ایپیسوڈ میں علاقے کے ایک مشہور ہوٹل سے کسی لڑکے کی جان فضا کو زبردستی اپنے ساتھ لے جانے کی جرت کو جان فضا کی کڈنیپنگ کے من گھڑت بیان سے جوڑنے والا حوالہ سننے پر سلیم کے اشارہ کردہ ہوٹل کے منتظمین سے رابطہ کرنے کے پرینام اسوروپ اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں ماہر کا جان فضا کو اپنے ساتھ لے کے جانے والا سین ملاحظہ کرنے کے بعد سے ہی ماہر سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش میں ناکام رہتے ہوئے ارحان کو ماہر کا نمبر ٹریس کرنے کا حکم دے چکا تھا، اس کے پاس چلا جاتا ہے اور اسے جان فضا کے پرتی اپنے جذبات کے بارے میں بتانے کے جواب میں رشید سے مقتول محمد کے ہتھیارے کو قانون کی گرفت میں لانے والے اپنے اور رشید کے مشترکہ مقصد کی یاد دہانی پانے پر اسے گزشتہ شب جان فضا کے کہنے پہ جنگل میں واقع اس گھر میں ٹھہرنے کے بیچ اپنے ہائر شدہ ہیکر، جس کے ذمہ اس نے اپنے ساتھی افسر ارحان کی جاسوسی کرنے کا کام لگایا ہوا تھا، اس سے موصول ہونے والی وہ آڈیو ریکارڈنگ سنا دیتا ہے جس میں ارحان کرسات کے اس سواس نامی آدمی سے بات کرتے ہوئے سواس سے جان فضا کی شادی کے موقع پہ کرسات کی سلیم کو اپنے ساتھ ملا کے بھاری مقدار میں ڈرگز اسمگل کرنے کی پلاننگ میں شادی ملتوی ہونے کا باعث آنے والی تبدیلی کے متعلق اپڈیٹس لے رہا ہوتا ہے۔ اگرچہ ارحان کی دھوکہ دہی کا ثبوت پانے پر بھی رشید کرسات کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کی مصلیت کے تحت فی الوقت تو ارحان کے خلاف کوئی بھی کارروائی کرنے سے اجتناب کرتا ہے، البتہ ارحان سے کرسات والے معاملے میں مزید کوئی بات شیئر کرنے سے احتیاط برتتے ہوئے ماہر کے ساتھ مل کر آئندہ کا لائے عمل طے کرنے لگ پڑتا ہے۔ تاہم ماہر اور رشید کی تمام تر معاملہ فہمی کے باوجود ایک مرتبہ پھر سے اسی مذکورہ ہوٹل میں ڈنر کرنے آنے والا ارحان، جو جان فضا کے ساتھ پوری رات گھر سے باہر بتانے کے بعد کرسات کو جان فضا کی مخبری کر کے اسے دوبارہ پھر سے اس کے باپ کے نرگے میں پھنسوانے کے درمیانی وقت میں اپنے بیٹے کا اتا پتہ لینے کے لیے پولیس اسٹیشن پہنچ کر سب کے سامنے خود کو فخریہ انداز میں مقتول کمشنر محمد کی بیوی جتانے والی ماہر کی نیم دیوانی ماں سے ماہر کا شہید سابقہ کمشنر محمد کا بیٹا ہونے کے سلسلے میں واضح جانکاری پا چکا تھا، اسے جب یہاں کے مینیجر سے سرسری گفتگو کے دوران اس سے چیف کمشنر رشید کے مطالبے پہ رشید کو سینڈ کی جانے والی سی سی ٹی وی فوٹیج کا ذکر سننے کے رد عمل میں تعجب ظاہر کرنے کے نتیجے میں اپنے منصب کی بدولت زیر تذکرہ آئی اس ویڈیو، جس میں ماہر کو جان فضا کے ہمراہ تیزی سے ہوٹل سے باہر نکلتا دیکھ کر رشید نے پریشانی میں آ کے یہ ویڈیو کرسات سمیت سب سے چھپا لی تھی، اس تک رسائی مل جاتی ہے، جسے دیکھنے کے بعد ارحان کو اپنے ادارے کی آن لائن سائٹ پر موجود ڈینزلی کے سابقہ شہید کمشنر محمد کے قتل کی ابتدائی رپورٹ میں سامنے آنے والے مقتول محمد کے سواس نامی کم سن قاتل کا نام پڑھتے ہی اسے نہ صرف ماضی میں سواس کی صورت میں ایک بچے کو مہرہ بنا کے مرحوم محمد کو موت کی ابدی نیند سلانے والی کرتوت کا اچھے سے اندازہ ہو جاتا ہے، بلکہ ماہر کے بطور کمشنر ڈینزلی ٹرانسفر ہوتے ہی مرحوم محمد کے قتل کی تحقیقات کو اپنے انڈر کروانے کے پیچھے چھپے اپنے پتا کے قاتل مطلب کرسات کو قانون کے شکنجے میں لانے والے خفیہ مقصد سے بھی آگاہی حاصل ہو جاتی ہے۔
دوسری طرف استنبول میں رہائش پذیر ماہر کا دادا آصف، جسے کئی سالوں پہلے اپنے بیٹے اور ماہر کے باپ مرحوم محمد کے خاندان کے باہر اپنی پسند سے شادی کرنے والی ضد کے کارن اپنا آبائی شہر عرفہ چھوڑنا پڑا تھا، وہ مرحوم محمد کے سریا سے شادی کرنے کے فیصلے کی مخالفت میں اس سے قطع تعلق ہونے کے بعد اپنی ناراضگی میں 21 برس پہلے ایک قاتلانہ حملے میں شہید ہونے والے اپنے بیٹے کے مرنے پر بھی اس کا آخری دیدار کرنے تک نہیں آیا ہوتا، اسے جب حال ہی میں ایک کار حادثے میں ہلاک ہونے والے اپنے اکلوتے منظور نظر پوتے کی حادثاتی موت پہ اپنے بکھرے ہوئے گپت قسم کے خاندانی ڈائنامکس کے سبب اپنے مرحوم پوتے کی بیوہ سلا کے حاملہ ہونے کا علم ہوتا ہے، تب وہ سلا کے پیٹ میں پلنے والے بچے کو کسی غیر واضح شدہ خطرے سے بچانے کے لیے سلا کو ماہر کے نکاح میں دینے کی غرض میں پہلے اپنی بیوی اور ماہر کی آفت نامی دادی کے مجبور کرنے پر کسی طرح ماہر کا نمبر حاصل کر کے زندگی میں پہلی مرتبہ ماہر سے رجوع کرتے ہوئے اسے اپنا تعارف کروا کر ماہر کے ساتھ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر ماہر ہمیشہ سے خود کو نظر انداز کرنے والے اپنے مطلب پرست دادا کے منہ سے ممکنہ طور پر اس کے منظور نظر پوتے کی وفات کا سن کے اس کی اس اچانک یاد کے پیچھے چھپی اپنے اکلوتے پوتے کی موت کے نقصان کو خود سے پورا کرنے کی ظاہری طلب جاننے کے بعد آصف کی کال اٹینڈ کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے۔ تب آصف کو اپنے چھوٹے بیٹے فرمان، جسے ماضی میں قدیم خاندانی روایات کے مطابق صرف 13 سال کی عمر میں ہی ماہر کے باپ محمد کی پسند کی شادی کا خمیازہ بھگتتے ہوئے اس کی منگیتر سیفدہ سے شادی کرنا پڑی تھی، اس کے سیفدہ کی طرف سے اکسائے جانے پر اپنی قربانی کی تمہید باندھتے ہوئے سلا کو فرسودہ قسم کے خاندانی رواج کے پیش نظر ماہر کے نکاح میں دینے کے بڑھتے ہوئے اصرار کو مد نظر رکھ کے بذات خود اس کے ساتھ ماہر سے اس سلسلے میں بات کرنے کی خاطر ڈینزلی روانہ ہونا پڑتا ہے۔ اس زمن میں جو بات جاننے لائق ہے وہ یہ کہ فرمان کی آج تک اپنی بیوی سیفدہ سے کوئی اولاد نہیں ہو پائی ہوتی، چنانچہ سیفدہ، جس نے اپنی بے اولادی کی وجہ سے اپنی بھتیجی سلا کو اپنی سگی سرطان کی طرح پالنے کے بعد اس کی شادی فرمان کے دوسرے غیر ظاہر شدہ سورگواسی بھائی کے غیر ظاہر شدہ اکلوتے بیٹے سے کروائی تھی، وہ حالیہ حادثے میں ودوا ہونے والی گربھوتی سلا کو بیوگی کے عذاب سے نکالنے کی اچھا میں فرمان کو سلا کی شادی اس کے ہم پلہ کزن ماہر سے کروانے کے لیے ایموشنلی بلیک میل کرتی ہے۔ مختصر یہ کہ سیفدہ اپنی اس ایموشنل بلیک میلنگ میں کامیاب ہو جاتی ہے اور اس کا کم عمر خاوند اپنے باپ کو لے کر ڈینزلی میں واقع ماہر کے گھر پہنچ جاتا ہے، جہاں پہنچتے ہی آصف کا سامنا محمد کی موت کے بعد سے اپنے ہوش و حواس کھونے والی ماہر کی ماں سریا سے ہوتا ہے، تو وہ سریا سے ملتے ہی اس کو اپنے آنے کی وضاحت دیتے ہوئے اس سے ماہر کے بارے میں پوچھتا ہی ہے، جس پر سریا آصف سے 30 سالوں بعد ماہر کی یاد آنے کا شکوہ کر ڈالتی ہے، جس کے جواب میں آصف بھی اپنی شکایات کا پٹارا کھولتے ہوئے کبھی اس پہ اپنے بیٹے کو خود سے چھیننے کا آروپ لگاتا ہے تو کبھی اسے اپنا آبائی شہر چھڑوانے کا قصوروار قرار دیتا ہے، حتیٰ کہ اپنے الزامات کے بدلے میں خود کو اپنی غلطیوں کا احساس دلانے کی ہمت کرنے والی سریا، جو آج تلک خود کو محمد کے دیہانت پر قائل کرنے میں ناکام رہی ہوتی ہے، اس کے سامنے بارہا محمد کی موت کا ذکر چھیڑتے ہوئے سریا کو نہ صرف محمد کی موت کا ذمہ دار ٹھہرانے لگتا ہے بلکہ اپنے لہجے میں سختی لا کر اس پہ یہ بھی جتا دیتا ہے کہ وہ صرف سریا کی نفرت میں اپنے بیٹے کے جنازے میں شریک ہونے نہیں آیا تھا۔ اس بیچ سریا مسلسل محمد کی موت کو جھٹلاتے ہوئے اسے ادھر سے جانے کا بولتی رہتی ہے، پر آصف سریا کی بات نہیں مانتا اور اسے باپ بیٹے میں نفاق ڈالنے والی فساد کی جڑ کے القاب سے نوازنا جاری رکھتا ہے، جس کے نتیجے میں سریا کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور اسے آصف دوبارہ ہسپتال منتقل کروا دیا جاتا ہے۔ اس طرح اپنی ماں سریا کے ہارٹ اٹیک کی اطلاع پانے پہ ہسپتال پہنچنے والے ماہر کی ملاقات بھی بلا آخر آصف سے ہو جاتی ہے۔ تاہم آصف سے اس ہنگامی نوعیت کی پہلی ملاقات میں اپنی ماں کی صحت کے متعلق پریشان ماہر اتنے سالوں بعد خود کو یوں اچانک یاد کرنے پر اپنے دادا کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے اسے اپنے باپ کی موت پہ بھی نہ پہنچ سکنے والی اس کی سنگ دلی کا آئینہ دکھاتے ہوئے آصف کو اس قدر شرمندہ کرتا ہے کہ وہ ماہر کو اپنا ایڈریس کارڈ دے کر مزید کچھ کہنے کی جسارت کیے بغیر خاموشی سے یہاں سے چلا جاتا ہے۔ تیسری جانب اس سب کے دوران ماہر کے ظاہری وشواس گھات کے کارن
कुरसात के हाथों पकड़े जाने के बाद घर पहुंचकर दोबारा से सलीम के साथ शादी करने के दबाव का सामना करने वाली जान फिजा अपने हाथ में माहिर की पहनाई हुई अंगूठी देखने के बाद इतनी पुरुम्मीद हो जाती है कि वो अपने यकदम कुरसात के हाथों वापस दबोचे जाने के दरमियानी वक्त में माहिर के आन की आन मंजर से रूपोश होने की तवज्जो तलब गंभीरता का संजीदगी से जायजा लेने की बजाय अपने ध्यान को सिर्फ इसी सिमत में मसरूफ रखते हुए खुद को बहलाती रहती है कि चूंकि माहिर एक कमिश्नर है, उसे कोई अर्जेंट काम आ गया होगा, इसलिए वो चला गया। अलगर्ज ये कि अपने इन्हीं ख्यालात से इक्तफा करने वाली जान फिजा खुद को माहिर की मोहब्बत से वाबस्ता करते हुए इस भरोसे पर कि वो उसकी शादी सलीम से हरगिज नहीं होने देगा, अभी कुरसात को ऐन वक्त पर शादी से इनकार करने के अपने अजाइम से मुतला करती ही है कि इसी असना में सलीम, जिसे किसी न किसी तरीके से माहिर के कुरसात मुखालिफ मंसूबे की भिनक लग गई थी, वो जान फिजा को अपने आदमियों के जरिए जंगल के बीचों बीच वाक़या इसी खाली घर में बुलाता है जहां जान फिजा ने गुज़श्ता शब माहिर के साथ गुजारी थी। और माहिर की मोहब्बत पे मान करने वाली जान फिजा को माहिर की कुरसात के गिर्द घेरा डालने की मंशा में कुरसात को जान फिजा की मुखबरी करके पकड़वाने वाली हकीकत से रूबरू करवाने में कोशा रहते हुए जान फिजा के सामने ये शर्त रखता है कि अगर तो माहिर जान फिजा की मोहब्बत का मान रखते हुए उसे कल सुबह मतलब सलीम और जान फिजा की मुतवक्का शादी से पहले तक जान फिजा का हाथ थाम कर उसे अपने साथ ले गया, तो वो खुद अपनी और जान फिजा की शादी से पीछे हट जाएगा, वरना दूसरी सूरत में जान फिजा को कोई तमाशा किए बगैर चुपचाप उससे शादी करने पर रजामंद होना पड़ेगा। चुनाचे सलीम और जान फिजा के माबेन ये मुआहिदा तय पा जाता है, जिसके बाद जान फिजा माहिर से राब्ता करने की सरतोड़ कोशिश करती है, लेकिन बेसूद। मुख्तसर ये कि अगले दिन सलीम और जान फिजा की शादी का वक्त आन पहुंचता है। यहां तक कि सलीम के शदीद दबाव की वजह से कुरसात से खसूसी न्योता पाने वाला चीफ कमिश्नर रशीद भी माहिर के हमरा यहां पहुंच जाता है। माहिर को देखकर अभी जान फिजा की कुछ जान में जान आती ही है कि इतने में रशीद सबके सामने माहिर का तारुफ कुरसात को बड़े रस्मी अंदाज में लापता जान फिजा की लोकेशन सेंड करने वाले कमिश्नर के तौर पे करवा देता है। रशीद की इस बात से चूंकि जान फिजा को सलीम के माहिर पर लगाए इल्जाम की तस्दीक मिल चुकी होती है, चुनाचे उसका सारा हौसला एक सेकंड में जमीन बोस हो जाता है और उसके पास सलीम से की हुई डील के मुताबिक उसके साथ निकाह करने पर राजी होने के सिवा और कोई चारा नहीं बचता। तो बस फिर वो लाचार होकर निकाह के वक्त दिल पे पत्थर रखते हुए हां बोल देती है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगली बार किसी नई वीडियो के साथ हाजिर हूंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।